अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल सायरा होमियो से। और आज हम एक आम मगर अहम मसले पर बात करेंगे, दांतों का दर्द। अगर आपको दांतों में हसासियत, दर्द या किसी और तकलीफ का सामना है तो फिक्र ना करें। आज मैं आपको बताऊंगा कि इसकी वजूहात क्या है, कैसे तशखीस की जाती है और होम्योपैथिक तरीका इलाज से कैसे इसका इलाज मुमकिन है। दांतों का दर्द है क्या? दांतों का दर्द दर हकीकत दांतों, मसूड़ों या इर्द गिर्द के ढांचे में पैदा होने वाली तकलीफ है। ये हल्की हसासियत से लेकर शदीद दर्द तक हो सकता है और अक्सर किसी बुनियादी मसले जैसे इन्फेक्शन, एसाब में दर्द या सोजश की तरफ इशारा होता है। दांतों के दर्द की इकसाम। दांतों के दर्द की मुख्तलिफ इकसाम होती हैं, जिनमें शामिल है तेज दर्द, जो कैविटीज या टूटे हुए दांतों की वजह से हो सकती है। धड़कता हुआ दर्द, जो इन्फेक्शन या फोड़े की अलामात हो सकती है। हसासियत, सेंसिटिविटी, जब गर्म या ठंडे खाने से दर्द हो। दबाव का दर्द, जो दांतों के पीसने या दबाव की वजह से होता है। दांतों के दर्द की सबसे आम वजूहात में शामिल हैं दांतों की खराबी, जो प्लाक के जमा होने की वजह से हो सकती है। मसूड़ों की बीमारी जैसे जेंजिवाइटिस या पेरोडेंटाइटिस की वजह से हो सकते हैं, या टूटे हुए फटे हुए दांत जो असाब को बेनकाब कर देते हैं। फोड़े और बैक्टीरियल इन्फेक्शन, दांतों के पीसने उजलाती दबाव पैदा करता है। दांतों के दर्द की पैथोफिजियोलॉजी। दांतों के दर्द की बुनियादी वजह असाबी सोजश होती है। जब कोई इन्फेक्शन या खराबी दांत के गुदे यानी कि पल्प को डिस्टर्ब कर देती है या पल्प तक पहुंच जाती है तो सोजश पैदा होती है और दर्द के सिग्नल जो है वो दिमाग तक पहुंचने शुरू हो जाते हैं। इसके नतीजे में जिस्म सूजन, दबाव और तकलीफ पैदा करता है। दांतों के दर्द की तशखीस के लिए आम तौर पर दर्ज झैल तरीके अपनाए जाते हैं। पुरकशिश दांतों पर हल्का सा दबाव डालना, यानी कि जो मुतासरा दांत है उस पर दबाव डालकर देखा जाता है। एक्सरे, जो दांतों के अंदरूनी मसाइल को जाहिर करते हैं। हसासियत की जांच, असाबी सेहत के लिए मसूड़ों का मुआयना, इन्फेक्शन की अलामात के लिए। अब बात करते हैं होम्योपैथिक तरीका इलाज और मैनेजमेंट के बारे में। होम्योपैथिक तरीका इलाज जो है वो सबसे ज़्यादा मुअस्सर मैंने अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस में पाया है। एलोपैथिक मेडिसिन की निस्बत ज़रा गहरा असर करती है बनिस्बत एंटीबायोटिक्स और पेन किलर के मुकाबले में। होम्योपैथिक तरीका इलाज में जो है वो दर्द के लिए महफूज भी है और कुदरती तरीका इलाज भी है। आम तौर पर इस्तेमाल होने वाली अद्वियात के बारे में सबसे पहले बात करते हैं। बेलाडोना। बेलाडोना की जो अलामात होती हैं वो तेज धड़कता हुआ दर्द कम करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। मर्क्यूरस साल, मसूड़ों की इन्फेक्शन और फोड़े के लिए यानी कि गम बॉयल के लिए इस्तेमाल की जाती है। प्लेंटेगो मेजर,
حساسیت اور دانتوں کے درد کو دور کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ آرنیکا ماؤنٹ دانت نکلوانے کے بعد یا نکالے گئے دانت کے بعد ہونے والی تکلیف میں بہت ہی مؤثر کردار ادا کرتی ہے۔ ہائپریکم اعصابی درد کے لیے بہترین دوا ہے۔ اب میں بات کرتا ہوں اپنے کلینیکل ایکسپیرینس کے بارے میں کہ ہمارے پاس جو مریض تشریف لاتے ہیں ہم ان سے کون سی ادویات جو ہیں وہ استعمال کرواتے ہیں۔ مریض آتا ہے تو اس سے سب سے پہلے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ آپ کو ٹھنڈا یا گرم لگتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مریض کے دانت میں انفیکشن ہے اور ساتھ میں حساسیت ہے۔ اگر اس کے ساتھ سویلنگ بھی ہو تو پھر سب سے پہلے جو ہے وہ اینتھریکسینم 1 mg کی ایک ڈوز دیتے ہیں۔ اگر حساسیت بھی ہے اور ساتھ میں سویلنگ نہیں ہے تو پھر اینتھریکسینم استعمال نہیں کرتے۔ اس کے بعد جو ہے وہ پیروجینم CM کی، اگر بڑا ہے تو CM کی، اگر چھوٹا ہے تو 1 mg کی، اگر اس سے بھی چھوٹا بچہ ہے تو 200 کی ایک خوراک استعمال کرواتے ہیں۔ اس کے بعد اسٹیفس گیریا CM کی 3 خوراکیں جو ہے نا وہ اکارڈنگ ٹو کنڈیشن استعمال کرواتے ہیں۔ اگر سیویرٹی زیادہ ہے اور پین بہت شدید ہو رہی ہے تو یہ جو اسٹیفس گیریا ہے وہ آدھے گھنٹے بعد بھی ہم استعمال کروا سکتے ہیں۔ اسٹیفس گیریا CM کی 3 خوراکیں دینے کے بعد سلیشیا 1 mg میں 6 خوراکیں جو ہے نا استعمال کرواتے ہیں۔ اگر مریض کو بہت شدید درد ہو رہی ہے دانت میں تو یہ آدھے گھنٹے بعد استعمال کروا دیتے ہیں۔ اگر مریض سٹیبل ہو چکا ہے تو اسے صبح دوپہر شام استعمال کرواتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ پلاسبو استعمال کروائی جاتی ہے 10 دن کے لیے، اور یہی سیم آرڈر 15 دن کے بعد جو ہے نا وہ استعمال کروایا جاتا ہے۔ آپ کو یہ تجویز کیا جاتا ہے کہ آپ سیلف میڈیکیشن سے اجتناب کرتے۔ اگر آپ کو دانت میں درد ہے تو آپ ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں یا کسی بھی نزدیکی ہومیوپیتھ ڈاکٹر سے آپ رابطہ کریں، وہ آپ کے اس مسئلے کو آسان طریقے سے دیکھ لیں گے۔ اب بات کرتے ہیں ہم پرہیز اور خوراک کے بارے میں۔ دانتوں کے درد سے بچنے اور صحت مند دانت رکھنے کے لیے روزانہ برش کریں اور فلاسنگ کریں۔ چینی اور تیزابی کھانوں سے پرہیز کریں۔ گرم پانی اور نمک سے کلی کریں۔ کیلشیم سے بھرپور خوراک کھائیں۔ ہومیوپیتھک ماؤتھ واش استعمال کریں۔ آپ کیلنڈولا جو ہے وہ کیوب میں لے کر اسے 1 چمچ کیلنڈولا اور 1 کپ پانی کا نیم گرم پانی میں ڈال کر اس سے جو ہے نا وہ کلیاں کریں۔ یہ آپ کا بہترین گارگل بھی ثابت ہوگا اور بہترین جو ہے وہ ماؤتھ واش بھی۔ دانتوں کے درد کو مؤثر طریقے سے قدرتی علاج کے ذریعے کم کیا جا سکتا ہے۔ ہومیوپیتھک ادویات بغیر کسی ضمنی اثرات کے بہترین حل ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ میں ڈاکٹر عبدالرزاق سائرہ ہومیو سے امید کرتا ہوں کہ یہ تفصیلی گائیڈ بے حد مفید رہے گی آپ کے لیے، اور کسی بھی ضرورت مند کے ساتھ جو دانت کے درد میں مبتلا ہے اس کے ساتھ شیئر کریں، اور سوالات جو ہیں وہ نیچے دیے گئے کمنٹس باکس میں لکھیے، میں جوابات کے لیے تیار ہوں۔ اللہ حافظ۔